अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुल्लाहि अला बक़ियतिल्लाहिल अअज़म। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 4 इंटरनेशनल टीवी करबला मुअल्ला से इस वक्त आप प्रोग्राम मारिफत से मुंतज़र अजलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम की विलायत को खल्क़ के ऊपर फ़र्ज़ करार दिया। विलायत का सही माना क्या है? लुग़वी एतबार से विलायत वली से है और वली का माना होता है सरपरस्त। यानी अगर किसी एक शख्स का हम जनाजा पढ़ना चाहे तो उसकी वली की इजाज़त ज़रूरी है। इसी तरीके से अगर किसी खातून का निकाह पढ़ाते हैं तो उसके वली की इजाज़त ज़रूरी है। इसी तरीके से और बहुत सारे मसाइल कि जिसमें जो है जैसे कोई भी शख्स हो जो मुस्तज़अफ़ शख्स हो, बीमार है, मजनून है या किसी और ऐसी सूरत हाल में, तो ये कहा जाता है कि इसका वली जो है उसकी इजाज़त ज़रूरी है। चाहे उसका माल हो, चाहे उसकी जान हो, चाहे उसकी नामूस हो, उसके लिए विलायत उनके वली की इजाज़त ज़रूरी होती है, यानी उसका वली होता है। इसी तरीके से पूरे खल्क़ की विलायत जो है वो अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के सपुर्द है। यानी हमारी जान, हमारे माल, जो चीज़ भी हमारे पास है, उनकी विलायत जो है वो अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम उनके ऊपर हमारे वली है। तो विलायत उनका अपने आप को उनके विलायत में शुमार करना ये ज़रूरी है। ये सही माना है इसी विलायत का और वली का कि जहाँ पर आज के इस दौर में हमारे वली हज़रत बक़ियतुल्लाह अजलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ है और उसी की ही इस विलायत के उन्वान से उनकी मारिफत भी ज़रूरी और लाज़मी है। मारिफत इमाम के बग़ैर अगर कोई शख्स इस दुनिया से रुख़सत हो गया तो आक़िबत बेखैरी की शक्ल में वो यहाँ से रुख़सत नहीं हुआ, बल्कि जहालत का एक अजीम बार उसने अपने सर पर लेके इस दुनिया से वो जा चुका है। कुरान में 8 किस्म के लोगों के ऊपर लानत की गई है, जिसमें से एक जो है वो शख्स जाहिल है, जो शख्स जाहिल हो। तो जो शख्स बग़ैर मारिफत इमाम की इस दुनिया से चला गया और उसने अपने वक्त के इमाम यानी उस वली को नहीं पहचाना जिसने अल्लाह ने इसके सर पे उस वली को करार दिया था, ये कहना पड़ेगा। अगर उसको न पहचान सके, इस दुनिया से रुख़सत हुआ, तो इस शख्स की मौत जहालत की मौत है। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इसी उन्वानात से गुफ्तगू करेंगे और हमारे साथ आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमान आली जनाब मौलाना सैयद कौकब हसन रिज़वी साहब क़िबला हैदराबाद दक्कन से महव गुफ्तगू रहेंगे और कंट्रोल रूम से फरमा रहे हैं कि उनके साथ हमारा राब्ता भी कायम हो चुका है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़िबला कैसे मिजाज है? खैर आफियत से इंशाअल्लाह? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। सबसे पहले तो बंदे हकीर और इमाम हुसैन इस्लाम मीडिया ग्रुप की पूरी टीम तहे दिल से आपके ममनून और मशकूर है कि मसरूफियात के बावजूद आपने हमें वक्त दिया और ख़िदमत का यह मौका हमें फ़राहम फरमाया। मैं आपकी इजाज़त से सवालात का सिलसिला भी शुरू करना चाहूँगा, क्योंकि वक्त जो है वो हमारे मुख्तसर वक्त है और मैंने कुछ गुफ्तगू थोड़ी सी इब्तिदा में एक मुकदमे के तौर पे मारिफत इमाम के उन्वान से की। पहला सवाल भी इसी उन्वान से करना चाहूँगा कि मारिफत इमाम ज़माना अजलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ किस कदर ज़रूरी है, इस पर अगर एक वजाहत हो जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जी गालिबन राब्ता हमारा मुनक़ते हो चुका है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ कंट्रोल रूम से गुजारिश है कि दोबारा क़िबला के साथ राब्ते को कायम किया जा सके और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसी उन्वान से जो है हम गुफ्तगू कर सके और अपने वक्त के इमाम हज़रत बक़ियतुल्लाह अजलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ के उन्वान से कुछ कलमात इस मजलिस को ज़ीनत दे सके। वक्त के वली के मोहब्बत में और उनके मारिफत के उन्वान से जितनी भी गुफ्तगू की जाए ज़रूरी और लाजमी है। बहुत ज़रूरत है इस चीज़ की और हत्ता
मिक्याल में, जो मिक्याल मकारम किताब है सैयद महदी अस्फ़हानी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह की, इस किताब में जो सबसे पहली ज़िम्मेदारी जो लिखी गई है ना ज़माने ग़ैबत में, यकीन फरमाए कि इस कदर आलिम जलीलुल क़दर, और हत्ता एक बहुत ही मुस्तनद शख्सियत से मैंने सुना है कि ख़ुद ये किताब जो है वो हज़रत इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की हुक्म के मुताबिक लिखी गई है। यानी इमाम ने हुक्म फरमाया कि इस किताब को आप लिख दीजिए। जो ज़िम्मेदारी है उसमें से पहली ज़िम्मेदारी यही है कि इमाम की मारिफत हासिल करना, यानी ख़ुद जो वक्त के वली है, जो वक्त के इमाम है, जो वक्त के पेशवा है, जिसको अल्लाह ने खल के ऊपर हुज्जत बना के भेजा, उनकी मारिफत हासिल करना हमारे अवले ज़िम्मेदारियों में से है। यानी ये कहा जा सकता है, गोया ये कहा जा सकता है इस हदीस की रोशनी में फरमाया कि अव्वलुल इल्म मारिफतुल जब्बार, सबसे पहले ज़रूरी इल्म जब्बार। तो मारिफत इमाम गोया कि मारिफत खुदा है। दोबारा राब्ता कायम हो चुका है। जी क़िबला बिस्मिल्लाह फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल्लाहु तबारका व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यौमा नदू कुल्ला उनासिन बिइमामिहिम। सूरह अल-इसरा कुरान मजीद का 17वां सूरा और 71वीं आयत, जिसमें इरशाद हो रहा है साफ तौर पर कि क़यामत के रोज़ तुम्हें अपने अपने इमाम के साथ उठाया जाए। अल्लाह अकबर। तो साफ तौर पर किस इमाम के साथ उठाया जाए और कौन कामयाब होगा? जी, कामयाब तो वही होगा जिसे अल्लाह ने इमाम बनाया है, सही, और रसूल ने बताया है। सुभान अल्लाह। अगर उस इमाम की मारिफत होगी तो यकीनन इंसान कामयाब है। बेशक। वरना अगर कोई ऐसों को इमाम बना ले जो अल्लाह, खताकार हो, गुनहगार हो, बिल्कुल, हम जैसा खाकी हो, और ये कहते हुए नजर आए जी, कि अगर कहीं बहक जाऊं तो मुझे सीधा कर देना, अल्लाह, क्या बात है, वाह वाह। तो फिर रोज़े महशर ये मंजर नजर आएगा कि उससे लोग कहते रहेंगे कि हम किधर जाएं, जी, और वो कहेंगे कि हमें हमारी फिक्र पड़ी है। और वाह क्या बात है, वाह, बेशक पता बेशक। चला कि और फिर रसूल ने पर्दा फरमाने से कब्ल जी, मैदान गदीर में सुभान अल्लाह, साफ तौर पर 1.25 लाख हाजियों के दरमियान बेशक बेशक, ऐलान इमामत कर दिया। अल्लाह, मौलाए कायनात को दोनों हाथों से बुलंद किया और फरमाया मन कुंतु मौला हो फहाज़ा अलीयुन मौला। सुभान अल्लाह, आगाज इमामत बताया कि मौलाए देखो ये हुक्म इलाही है, इसलिए मैं बता भी दे रहा हूँ, दिखा भी दे रहा हूँ। सुभान अल्लाह। और साथ में रसूल अकरम ने दीगर आइम्मा के नाम लिए, यहाँ तक कि हमारे 12वें इमाम इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ। बेशक बेशक बेशक। तो अब लाजिम है जी, कि इंसान तभी कामयाब होगा कि अगर अल्लाह की इताअत करे, जी, रसूल की इताअत करे और उलिल अम्र की इताअत करे। बेशक। जब रसूल ने बता दिया, वो जो सुन्नत रसूल पर चलते हैं जी, और दावा करते हैं, तो चाहिए कि गौर करे कि रसूल ने क्या बताया, क्या दिखाया, क्या फरमाया। बेशक बेशक। लिहाजा जो रसूल ने सिलसिले इमामत को बताया है, जी, उसी पर अमल करना है, बेशक उन्हीं से मवद्दत करना है, उन्हीं से हिदायत हासिल करना है। बेशक बेशक। और नाम तक बताया है रसूल। सुभान अल्लाह। हमारे 12वें इमाम के लिए फरमाया कि मेरा फर्जंद वो होगा जी, जो मेरे नाम पर। सुभान अल्लाह, और वाह, यकीनन जो रसूल के 2 नाम हैं, जी, वही नाम बेशक 12वें इमाम के भी। बेशक बेशक
اور کسی عالم دین نے بتایا جی کہ امام زمانہ کے اگر نام، کنیت اور القابات اگر قرآن اور دیگر آسمانی کتابوں اور روایات اور تاریخ سے لی جائیں جی تو ان کے مطابق 182 ہوتے ہیں، اللہ صحیح اور کنی زمانہ کی ابو القاسم بڑی مشہور معروف، سبحان اللہ اور اسی طرح سے القابات بھی ہیں آپ کے، جی جہاں پر ابو القاسم جی اور یا ابا صالح بقیت اللہ صحیح خیر لکم ان کنتم مؤمنین، صدق ہے، صراط ہے، جی ضیاء ہے، ضحا ہے، صحیح یہ تمام القابات ہیں جی جس کی بہت طویل فہرست ہے، بے شک بے شک اور یہی امام سے جی اگر معرفت کی جائے جی تو پھر انسان کامیاب ہے۔ اسی صحیح لیے رسول نے ارشاد فرمایا من ماتا ولم یعرف امام زمانے ہی ماتا میتۃ الجاہلیہ، بے شک بے شک کہ اگر کوئی اپنے وقت کے امام کی بغیر معرفت اس دنیا سے چلا جاتا ہے گویا وہ جاہلیت کی موت میں۔ بے شک اب اگر کوئی اس سلسلے سے ہی وابستہ نہیں ہے امامت کے تو پھر کیا حشر ہونے والا؟ اللہ اکبر لہذا معرفت کیسے حاصل کی جائے؟ جی معرفت بہت ضروری ہو گئی، یہی بات ہے کہ دیکھیے اگر کوئی شے ہے جی اس کی حقیقت کو جاننا اسے علم کہتے ہیں، صحیح اور اسی شے کے اسرار کو پہچان، جی یہ معرفت ہے، بے شک اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ مودت ہو۔ صحیح اسی لیے آیت موجود ہے کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، واہ کہ رسول سے مودت کافی نہیں ہے بلکہ رسول نے فرمایا کہ میرے قربا سے مودت کی جائے۔ بے شک بے شک قربا مؤنث کا صیغہ ہے جی جو شہزادی کونین فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، سبحان اللہ اب شہزادی کے بابا سے مودت کی جائے، شوہر سے مودت کی جائے، بچوں سے مودت، جی جو حجت خدا ہیں، امام وقت ہیں، آیت اللہ ہے، جی کلمت اللہ ہے، بے شک حجاب اللہ ہے، ان کی معرفت کی جائے، جی یقیناً جن دلوں میں مودت ہوگی وہیں پر معرفت ہوگی۔ سبحان اللہ واہ کیوں؟ اگر کوئی کسی عالم دین سے محبت کرتا ہے جی تو اس محبت کی بنیاد پر وہ عالم دین کے قریب ہوتا ہے جی اور اسی طرح عمل کرتا ہے جیسے وہ عالم دین کر رہا ہے، بالکل کوشش یہی کرتا ہے کہ اچھے جو عمل ہیں اسی کو بجا لائے۔ بے شک جب یہ ایک عالم دین کے لیے انسان کر سکتا ہے تو پھر امام وقت کے لیے ضروری ہے کہ امام کی اطاعت کی جائے۔ بے شک بے شک امام اولی الامر ہے، اور اولی الامر وہ ہوتا ہے کہ جس کے اختیار میں ہر شے ہوتی ہے، سبحان اللہ یہاں تک کہ جس کے قبضہ قدرت میں موت و حیات ہو، سبحان اللہ واہ اس ہستی کو امام کہتے ہیں۔ بے شک بے شک اور یہی بات ہے کہ امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ شریف وقت کے امام ہے، بے شک حجت خدا ہیں، اور امام مبین ہے،
قرآن میں بتا دیا کہ امام کیسا ہوتا ہے جی کہ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، واہ بے شک کہ ہم نے ہر شے کا احصا امام مبین میں رکھا۔ سبحان اللہ تو اب عقل کا تقاضا بھی یہی ہے کہ کامیابی وہیں پر ہے جی جہاں پر کل علم ہے، سبحان جہاں اللہ پر واہ کل اختیار ہے۔ بے شک بے شک اگر انہی سے متمسک ہوں گے، جی انہی سے معرفت حاصل کریں گے، جی تو یقیناً انسان کی کامیابی اور کامرانی ہے، وہ دنیا میں بھی کامیاب ہوتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب رہتا ہے، واہ سبحان اللہ بے شک بے شک ورنہ جاہلیت کی موت ہے۔ بے شک اور جہاں جاہلیت آ جاتی ہے وہاں وہ انسان فاسق ہو جاتا ہے، فاجر ہو جاتا ہے، بے شک کفر اختیار کر لیتا ہے۔ بالکل بالکل اور جب یہ چیزیں آ جاتی ہیں تو ٹھکانہ صرف اور صرف جہنم ہوتا۔ بے شک لیکن جس کے دل میں مودت امام ہوتی ہے جی وہ معرفت کے درجہ بدرجہ بلند ہوتا جاتا ہے۔ بے شک بے شک اور یہی چیز ہم نے دیکھی کہ حضرت سلمان بن گئے، واہ کوئی سبحان حضرت اللہ مقداد بن گئے، کوئی بے شک حضرت عمار بن گئے، تو کوئی میسم بن گئے۔ یہ واہ معرفت کا ہی نتیجہ تھا۔ بے شک بے شک اور یقیناً امام کی کیسی معرفت ہو۔ اور یہ دور وہ دور ہے، یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم اس دور کے امام میں موجود ہے جہاں امام غیبت میں ہے۔ جی بے اس شک کا یہ مطلب نہیں ہے کہ امام موجود نہیں ہے، امام کی نظریں ہم پر ہے، واہ بے شک لیکن ہماری گنہگار آنکھیں امام کو نہیں دیکھ سکتی۔ واہ سبحان اللہ بے شک اور امام یقیناً، اور امام کے بتائے ہوئے راستے پر اگر کوئی چلے گا جی تو وہ کامیاب ہوگا۔ بے شک اور یہی بات ہے کہ آج کا دور بڑا پرآشوب دور ہے، بالکل اسی لیے سب سے پہلی چیز جی یہ کرنا ہے کہ ہمیں عبادت کرنا ہے۔ کون سی عبادت؟ جی جسے انتظار کہتے ہیں۔ سبحان اللہ بے شک کیسا انتظار ہو کہ انسان اگر کوئی چیز چاہتا ہے تو وہ تڑپ کر دعا کرتا ہے اللہ سے کہ پروردگار مجھے یہ دے دے۔ یقیناً لیکن اگر انسان یہی تڑپ کے ساتھ جی آنکھ میں آنسو ہو جی اور دل میں تڑپ ہو سبحان اور اللہ دعا یہ ہو کہ یا اللہ امام زمانہ کا ظہور فرما بے شک بے شک اور ہمیں ناصرین میں شمار کر دے، تو اس سے بہتر جی دعا نہیں ہو سکتی، یقیناً اس یقیناً سے بہتر عمل ہو نہیں سکتا بے شک جو امام کو بھی پسند ہے، اللہ کو بھی پسند ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قبلہ 2 منٹ کا ٹائم آخر میں ہے، اگر کوئی پیغام دینا چاہے مومنین کے لیے امام زمانہ اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے عنوان سے، بسم اللہ۔ مومنین کو پیغام یہی ہے جی جو علامات ظہور ہو رہے ہیں، جی آپ دیکھ رہے ہیں کہ انسان بے ایمان ہوتا جا رہا ہے، جی یقیناً سچے کو جھوٹا سمجھا جا رہا ہے، جھوٹے کو سچا سمجھا جا رہا ہے، بے شک یہاں تک کہ انسان اتنا بگڑ جا رہا ہے کہ حق سے منہ موڑ لے رہا، اللہ اکبر اور یہاں تک وہ بات بھی آئے گی جی کہ جہاں پر ایک آل محمد کی عظیم شخصیت نفس زکیہ کا جی قتل ہوگا، جی اور پھر دجال
یہ تمام چیزیں ہیں، اور ظلم و جور اتنا عروج پر ہوگا کہ ایسے میں ایک ندا آئے گی اس میں امام زمانہ کی ساتھ کہ اٹھو اٹھو ظہور ہو گیا ہے۔ ایسے میں چاہنے والے جو ہوں گے ایک قدم باہر نکالیں گے، دوسرا قدم امام زمانہ کی خدمت میں ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک۔ اور یہی کامیاب ہے جس میں حضرت عیسیٰ بھی ہے، حضرت خضر بھی ہے، حضرت الیاس بھی ہے، حضرت ادریس بھی ہے، طویل فہرست ہے، سبحان اللہ، جو 313 شامل ہے۔ بے شک، بے شک۔ لہٰذا ہم اپنے آپ کے لیے یہ کوشش کریں کہ ہم گناہوں سے بچیں، بے شک، اور معرفت امام زمانہ حاصل کریں۔ اس کے لیے دعائے فرج پڑھیں، دعائے عہد پڑھیں، دعائے ندبہ پڑھیں، صرف پڑھیں نہیں، دل کی طلب کے ساتھ پڑھیں۔ بے شک، بے شک۔ یقیناً امام کا ظہور جب ہوگا تو امام سب سے پہلے یہ ہوگا کہ قاتلان شہزادی کونین سے بدلہ لیا جائے۔ اللہ اکبر۔ وہ قاتلین جنہوں نے شہزادی کا پہلو شکستہ کر دیا، جلتا ہوا دروازہ یوں ڈھکیلا کہ شہزادی در و دیوار کے بیچ میں پس گئی۔ ہمارا امام خون کے آنسو بہاتا ہے۔ بے شک، بے شک۔ یقیناً یہی ہے کہ ہم دعا کریں کہ جلد سے جلد امام زمانہ کا ظہور ہو اور ہم سب کو ناصرین میں شمار کرے۔ ہاں، بات ہے، یہی بات ہے، اسی پر عمل کرنا ہے۔ بے شک، بے شک۔ قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ بہت ہی خوبصورت گفتگو فرمائی امام کے انتظار کے عنوان سے، اور خود ایام فاطمیہ کے عنوان سے بھی خوبصورت نقطہ آپ نے بیان فرمایا۔ تہہ دل سے آپ کے ممنون اور مشکور ہے۔ کسی اور وقت پر بھی انشاءاللہ میں مومنین کے لیے کوشش کرتا رہوں گا کہ آپ سے وقت لے سکوں اور اس فیض عظیم سے اسی طرح فیض یاب ہوتے رہے۔ ہمارے لیے بھی آپ دعا فرمائے۔ کربلا معلیٰ میں آپ کی طرف سے نائب و زیارہ اور دعا گو ہے۔ اللہ آپ کے والد صاحب کو بھی صحت کاملہ و عاجلہ نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ شکریہ قبلہ۔ فی امان اللہ۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ بہت ہی خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے عالی جناب مولانا سید کوکب حسن رضوی صاحب قبلہ حیدرآباد دکن سے، اور خود یقیناً انتظار حضرت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے عنوان سے انہوں نے کچھ مہم نکات کی طرف اشارہ فرمایا۔ یقیناً اس قدر لازمی اور ضروری ہے کہ ہم جو ہے، جو ابتدا میں نے عرض کیا کہ خود جس شخصیت کو خلق کے اوپر ان کی ولایت کو واجب کر دی گئی ہے اور فرض ہے، بلکہ واجب سے بھی اوپر فرض ہے، یعنی جہالت کا یہ عظیم بار جو ہے وہ سر پر ہے کہ اگر کوئی شخص حتی آج تک اس کو یہ بھی اندازہ نہیں ہے کہ ہمارے وقت کے امام ہے کون، شخصیت کون سی ہے، بھٹکے، یعنی اس قدر انسان جو ہے وہ بھٹکا ہوا ہو، اعمال کو انجام دینا، پھر اس کی حکم کی تعمیل کرنا، پھر اس کی اطاعت کرنا، پھر ان کی پیروی کرنا، ان کی اتباع کرنا، یہ تو پھر بعد کے مسائل ہے۔ اولاً تو انسان کو اس قدر بھی ایڈریس معلوم نہیں ہے کہ ہمارے وقت کے امام ہے کون، اس سے بڑھ کر اور جہالت کا بار جو ہے انسان کے سر پہ نہیں ہو سکتا۔ الحمدللہ کہ ہم نے یہ بار جو جہالت کا ہے اس کو سر سے اتار دیا ہے۔ اللہ ہم سب کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ وقت انتہا پر ہے اور آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے مل کے دعا کرتے ہیں۔ اللہم عجل لولیک الفرج۔